بن کے آئے مہمان بن کے آئے بنی کوفہ قتل کا مسلم کے یتیموں کا مہمان بن کے آئے مہمان بن کے آئے بنی کوفہ قتل کا خبر لے بھیجا تھا انہیں مانے بابا کی خبر لے بھیجا تھا انہیں مانے پھر ان کی جدائی میں پھر ان کی جدائی میں بڑی تڑپی رکیا مسلم کے یتیموں کا اے مہمان بن کے آئے مہمان بن کے آئے بنی کوفہ قتل کا خبر لینے بھیجا تھا انہیں مانے بابا کی خبر لینے بھیجا تھا انہیں مانے پھر ان کی جدائی میں پھر ان کی جدائی میں بڑی تڑپی رکیا مہمان بن کے آئے